ابھی میاں کا بیان ہوگا. الحمد لله الذي وقانا بذاته بكل شيء وحده لا شريك له هو الحي القيوم الغفور. والصلوات والتحيات على افضل الانام محمد المصطفى خاتم الانبياء وعلى خاتم ولايته الذي كان على بينه وربه خليفة الرحمن سبيل النبي الموعود مجيئه في آخر الزمان وعلى آلهما وأصحابهما أجمعين الراشدين الصالحين هم أصحاب اليقين الذين سالكوا المرتدين. ديني بھائيو آج بہرہ مبارک حضرت بندگی میاں شاہ نعمت اخراج بھجت عمر ولایت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تھا. بندگی میاں شاہ نعمت کا درجہ آپ کا مقام آپ کا مرتبہ یہ فقیر بیان کرنے کے قابل نہیں ہے, مگر جو بات مجھے عرض کرنی ہے وہ یہ ہے کہ بندگی میں شاہ نعمت نے اپنی ساری زندگی مہدی ماؤد علیہ السلام کی خدمت میں آنے کے بعد اللہ کے دین کے لیے لگا دی, دین کے لیے وقف کر دی. آپ کا کھانا پینا سونا جاگنا ساری زندگی اللہ کے دین کے لیے وقف ہو گئی. آپ نے اپنے آپ کو دین الہی کی خدمت کے لیے وقف کر دیا. آپ کے ہاتھ پر سینکڑوں ہزاروں لوگ مہدوی ہوئے, سینکڑوں ہزاروں لوگوں نے آپ کے ذریعے ہدایت کی روشنی پائی, آپ کے ذریعے جنت کا راستہ پایا, آپ کے ذریعے آخرت کی بھلائی پائی کامیابی پائی. تو بندگی میں شاہ نعمت رضی اللہ عنہ کا مرتبہ بہت بڑا ہے. آپ کی ہستی وہ ہستی ہے کہ جس کی مثال ملنا مشکل ہے. آپ کی قربانیاں, آپ کا اشار دین کے لیے آپ کی خدمات ایسی ہے کہ وہ فراموش نہیں کی جا سکتی, بلکہ قیامت تک وہ یادگار رہی. بندگی میں شاہ نعمت رضی اللہ عنہ کی حیات طیبہ سے ہم کو بہت بڑا سبق ملتا ہے. زندگی نیکی میں بھی بسر کی جا سکتی ہے, بدی میں بھی بسر کی جا سکتی ہے. جو شخص بدی میں نہیں زندگی بسر کرتا ہے اس کو آخرت کی کامیابی کی امید باقی نہیں رہتی. سوال یہ ہے کہ ایسا شخص نیکی کے راستے پر آئے تو کیا کرے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ توبہ کرے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور توبہ کرے اپنی سابقہ زندگی کے تعلق سے, اور یہ عہد کرے کہ وہ آئندہ زندگی میں اللہ کے احکام کی پوری پوری پابندی کرے گا.
زندگی شاہ نعمت کی ہم کو یہی سبق دیتی ہے. دیکھیے جو کایا پلٹ ہوئی ہے, شاہ نعمت کا ماضی کیا تھا آپ کو معلوم ہے؟ آپ کو معلوم ہے کہ ایک ٹکڑی آپ نے اپنے اعتراف جمع کر لی نوجوانوں کی, اور احمد آباد کے باہر رہتے تھے, چھاپے مارتے تھے, دنیا بھر کے ظلم و ستم. تو یہ زندگی بدلی, اس کی کایا پلٹ ہو گئی, ایسی پلٹ ہوئی کہ ایسی توبہ اس کا صدقہ ہر ایک کو نصیب ہے. ایسی توبہ کہ جو زندگی کا انقلاب ثابت ہو, یہی ہوا شاہ نعمت کی زندگی, ایسی پلٹی اور ایسی بدلی کہ آپ رہبران دین کے رہبر بن گئے, مرشدوں کے مرشد بن گئے. آج آپ کا مقام یہ ہے کہ ہم آپ کا صدقہ اور دہرہ مانگتے ہیں. اگر کسی کو شاہ نعمت کا صدقہ نصیب ہو جائے تو وہ خوش نصیب ہے, اس کی زندگی کامیاب, اس کی آخرت کامیاب. تو یہ تبدیلی کیسے آئی؟ یہ سچی توبہ کا نتیجہ ہے. سچی توبہ ایسی توبہ ہے جو زندگی کا انقلاب ثابت ہوتی ہے. زندگی میں ایک انقلاب آیا, ماضی کچھ تھا اور مستقبل کچھ اور ہو گیا. غور کرنے کا مقام ہے. چاہے نعمت رہبران دین کے رہبر بن گئے, مرشدین کرام کے مرشد بن گئے. شاہ نعمت کا آج بھی صدقہ مانگا جاتا ہے, دہرہ مانگا جاتا ہے. آج بھی آپ کے تفیل سے اللہ کا فضل ہوتا ہے, جو چاہے آزما کے دیکھ لے. شاہ نعمت کے صدقے سے اللہ تبارک و تعالی آپ کی ہستی, اللہ کی ایسی محبوب ہستی ہے کہ آپ کے واسطے سے, آپ کے حوالے سے اگر کوئی اللہ سے کچھ مانگے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی دعا کو رد نہیں فرماتا. یہ ہے شاہ نعمت کے نام کی برکت, یہ ہے اس کا اعزاز. شاہ نعمت کے نام کا اعزاز یہ ہے. تو آج بھی مصیبت کے وقت, تکلیف کے وقت, آزمائش کے وقت, ہر انسان پہ آزمائش کا وقت آتا ہے, کوئی اللہ سے دعا مانگے, شاہ نعمت کے واسطے سے دعا مانگے تو اس کی مشکل حل ہو جاتی ہے. اللہ ہم سب کو توفیق دے کہ ہم شاہ نعمت کے غلاموں کی پیروی کر سکیں, ان کی اتباع کر سکیں, ان کے بتائے ہوئے راستے پر چل سکیں. اللہ سے وابستگی, اللہ سے محبت جو اللہ نے شاہ نعمت کو عطا فرمائی تھی, اس کا ایک ذرہ ہم کو نصیب ہو جائے تو ہماری زندگی کامیاب ہو جائے. ایک ذرہ ہم کو نصیب ہو جائے تو ہماری زندگی کامیاب. تو دعا کرنی چاہیے کہ حضرت کے صدقے سے بندگی میں شاہ نعمت, مخراج بدت, عمر ولایت, مرد شہباز, جانباز و سرانداز, جانباز و سرانداز آپ کا صدقہ ہم کو نصیب, آپ کا بہرہ ہم کو نصیب ہو. آج ہم نالیگا دے رہے ہیں مگر اللہ سے یہ دعا کرتے ہیں کہ پروردگار ہم کو شاہ نعمت کا صدقہ نصیب کر.
شاہِ نعمت کے صدقے میں ہم کو بھی ایک توفیق عطا فرمائے کہ دین پر عمل کرنے کی توفیق شاہِ نعمت کے صدقے سے عطا فرمائے آمین ثم آمین یا رب العالمین. تو مجھے عرض کرنا یہ ہے کہ ایسی ہستی آپ کی یاد ہی کئی مسئلوں کو حل کرنے کے لیے کافی ہے. آپ کا حوالہ, آپ کا نام, آپ کا واسطہ اگر دیا جائے تو کئی مشکلات حل ہو جاتی ہیں. اللہ ہم سب کو توفیق دے کہ ہم بندگی میں شاہِ نعمت کے غلاموں کے غلاموں کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کریں. نقش قدم پہ چلنا تو ہمارے لیے ممکن نہیں ہے, مگر چلنے کی کوشش کریں. اللہ ہم کو یہ توفیق دے, یہ حوصلہ دے اور یہ ذوق اور یہ شوق پیدا کرے کہ ہم شاہِ نعمت کے غلاموں کی پیروی کریں, ان کی اتباع کریں اور ان کے راستے پر چلنے کی کوشش کریں. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. Yes.